अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इस्तीफों की सियासत का पीडीएम एक पेज पर है। अभी ये जो मामला है ये कहां तक पहुंचा है इसकी एक झलक हम आपको इस तरीके से दिखा सकते हैं कि दोनों जमातों में जो फर्स्ट ईयर की लीडरशिप है वहां से बाकायदा कोई इस्तीफा आया नहीं है। सो अभी इस्तीफों को लेकर कहां तक ये टाइमलाइन एक्सटेंड की जाएगी और इसका मकसद क्या होगा, प्रोग्राम के पहले से इस पर बात होगी। इसके बाद बात होगी कि हुकूमत पीडीएम से कैसे निपटेगी। अभी जो परसों होने वाला है लाहौर का जलसा, उसमें अपोजिशन भी अपनी मुकम्मल कुव्वत दिखाने पर तुली हुई है। हुकूमत कहती है हरगिज इजाजत नहीं देंगे, लेकिन इसके बाद क्या होगा, इस जलसे के बाद ये मूवमेंट आगे के किस तरह से हुकूमत इससे पॉलिटिकली टैकल करेगी। आखिर में बात होगी कि कौन किसको रास्ता दे रहा है, क्योंकि कुछ बीच के रास्ते की बात फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं। शिबली साहब ने आज इशारा किया कि अगर रास्ता कोई चाहिए तो हम देने को तैयार हैं सवाए किसी एनआरओ के, जबकि अपोजिशन कह रही है कि हुकूमत हमसे खुद राब्ते कर रही है कि कोई बीच का रास्ता निकाला जाए। प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी। आगाज करते हैं इस्तीफों के हवाले से। मरियम साहिबा ने और इसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी सख्त एक टोन सेट कर दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि इस्तीफे देंगे, बल्कि इस्तीफे देने से आगे बढ़ के उन्होंने कहा कि इनके मुंह पे मारे जाएंगे। सो बहरहाल इस हवाले से क्या एक एक्सट्रीम पोजीशन है मौलाना फजल रहमान साहब की और मरीम नवाज साहिबा की, जरा ये देखिए। अगले दिनों में हम इसकी स्ट्रेटेजी भी तय करेंगे कि इस्तीफे हमने किस वक्त ढाल बनाकर इनके सर पे मार देने हैं। लाहौर वालों क्या फैसला है, इस्तीफे इनके मुंह पर मारे, इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। मरीम नवाज साहिबा अलबत्ता कहती कि हमने बाज़ाब्ता तौर पे इस्तीफे नहीं मांगे, लेकिन उसके बावजूद मेरे जो घर पे इस्तीफों के अंबार लग गए हैं। तो जिस इस्तीफों के अंबार की वो बात कर रही है, जरा सुनिए। अभी हमने बाज़ाब्ता इस्तीफे नहीं मांगे, यकीन मानो मेरे घर इस्तीफों के अंबार लग गए माशाअल्लाह। ऐसी ही कोई बात आज बिलावल ने की है। उन्होंने कहा है कि सिंध हुकूमत की कुर्बानी, यानी कि सिंध हुकूमत से इस्तीफे देने हैं या नहीं देने, ये मामला वो सीईसी में लेकर जाना चाहते हैं। और इससे आगे बढ़ के आज उन्होंने थोड़ी अग्रेसिव टोन ली और जिसपे उन्होंने ये कहा कि हम तो चाहते हैं कि अगर हुकूमत की हम कुर्बानी देंगे तो फिर सहूलतकारों को भी जाना होगा। पर मुकालमा हुआ उनका वहां पे सहाफियों के साथ, जरा सुनी, बड़ी दिलचस्प बात। हम सारी जमातों ने ये फैसला कर लिया है कि हमने अपना सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी से मशवरा करना है। तो मैं इसी केस को अपना सीसी के पास लेके जा रहा हूं कि हम अपना सिंध हुकूमत का कुर्बानी दें, हम अपना नेशनल असेंबली सीटें की कुर्बानी दें, अगर इसका ये मतलब हो कि हम इस हुकूमत को और उनको सहूलतकारों को घर भेज सकते हैं। ये सहूलतकार कौन है ये भी कभी बताएं। मैंने आपको इतने खूबसूरत लफ्ज दिए हैं जिससे आप उनको पुकार सके। आप उनको सेलेक्टर्स भी कह सकते हैं, आप उनको एस्टैब्लिशमेंट भी कह सकते हैं। अभी तक मैंने उनका नाम इसलिए नहीं लिया कि हम भी उनका मान रख रहे हैं। अभी तक नाम नहीं लिया, हम उनका मान रख रहे हैं। आज बिलावल ने थोड़ी सी आगे जाके फ्रंट फुट पे बात की है, लेकिन बहरहाल जरा हकीकत पसंदाना जायजा लेते हैं कि जब से ये इस्तीफों की साज बाज हो रही है या जो बाज गश्त है, उसके बाद इस्तीफे आए कितने आगे हैं। मुस्लिम लीग नून का जायजा लेते हैं जी। कम से कम जो अभी हमारे पास जो टैली है, शायद उसमें कुछ एक आध ऊपर नीचे हो, लेकिन 50 के करीब हमने काउंट किए हैं। और जो अरकान असेंबली ने अपने ये इस्तीफे जो है वो जमा करा दिए अपने क्यादत को। और हालांकि मरीम कहती कि मैंने भी कहा नहीं है, लेकिन फिर भी इस्तीफे आना शुरू हो गए। लेकिन इसमें जो इंटरेस्टिंग बात है कि हमें कहीं भी मुस्लिम लीग नवाज की आला क़यादत अभी तक दिखाई नहीं देती जो किसी ने उसमें से इस्तीफा दिया हो। जैसे फॉर एग्जांपल कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब है, ये पहले आपको दिखाते हैं उन लोगों के जिन्होंने दे दिए हैं इस्तीफे। हिना भट्ट साहिबा हैं, माइजा हमीद हैं, मुर्तजा जावेद अब्बासी हैं, अजमा बुखारी, मानसेरा से डॉक्टर साजिद हैं, अक़लियती नशिस्त पर मुंतखब खेलदास साहब। तो ये इनके अभी तक इस्तीफे सामने आ गए। लेकिन अभी कौमी असेंबली में जो उनकी सीनियर लीडरशिप है, जिसमें अपोजिशन लीडर साहब जो हैं शहबाज शरीफ, पंजाब असेंबली में अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज, शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, एहसन इकबाल हैं, राना सना है, ख्वाजा आसिफ वगैरह, इनके इस्तीफों के बारे में अभी मुकम्मल तौर पे खामोशी है। सो अभी जो सेकंड टियर है या तो कहें कि जो जूनियर की आदत है, उसमें से कुछ इस्तीफे सामने आ रहे हैं। अच्छा, पीपल्स पार्टी की इस वक्त क्या सिचुएशन, वो आपको बताते हैं। 3 इस्तीफों की इत्तलात हमारे पास अभी तक हैं। हालांकि कल तक पोजीशन ये थी पीपल्स पार्टी की कि गिलानी साहब, जो कि एक साबिक वजीर आजम है, एक रिस्पॉन्सिबल आदमी है पार्टी के, उन्होंने कहा कि अभी फिलहाल बिलावल ने रहनुमाओं को इस्तीफों पर बात करने से रोक दिया है। लेकिन आज जो है वो थोड़ी डेवलपमेंट ये आई है कि सिंध असेंबली में उन्होंने कहा है कि मुराद अली शाह साहब को भी कि असेंबली रुकनीत से इस्तीफा जो है वो तमाम लोग जमा करा दे। और ये 14 दिसंबर की जो टाइमलाइन है ये सिंध असेंबली ने दी है। तो इसमें ये देखना होगा कि जी जो पहले
ये ट्रेंड होना क्या चाहिए? क्या पहले जो है निचली सतह पे क़यादत इस्तीफे देना शुरू करे और जो टॉप टियर है वो आखिर में इस्तीफे दे, या जो टॉप टियर है उसको लीड करना चाहिए और पहले इस्तीफे देने चाहिए? सो ये चूंकि बड़ा अनोखा सा एक केस है, देखते हैं कि कैसे इसको डील करते हैं। लेकिन फयाजुल हसन चौहान साहब अलबत्ता उन्होंने कहा है कि जी पहले अगर आला क़यादत देगी इस्तीफे तो हम मानेंगे कि इस्तीफे देने में सीरियस है। क्या कहा, जरा सुनिए। इस्तीफा उस वक्त एक्सेप्ट किया जाएगा जब शहबाज शरीफ साहब का और हमजा शहबाज साहब का इस्तीफा आएगा, और आएगा सीधा असेंबली सेक्रेटेरिएट स्पीकर के दफ्तर में। फिर हम कहेंगे कि वाकयातन जनाब ये इस बात के ऊपर सच्चे हैं। मेहमानों का मैं यहाँ पर आपसे तारुफ करा दूं। वजीर ममलिकत बराए मौसमियाती तब्दीली जरताज गुल साहिबा प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल करीम कुंडी साहब, साबिक डिप्टी स्पीकर, रहनुमा पीपल्स पार्टी, सेनेटर आसिफ किरमानी साहब आज पहली मरतबा मेरे प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम का हिस्सा बनने के लिए। मेरे ख्याल है किरमानी साहब आपसे इसलिए आगाज करते हैं क्योंकि इस्तीफे कुछ आपकी जमात में 50 के करीब आ गए हैं। सो अभी क्या स्टेटस है? मरियम साहिबा कहती मैंने बोला नहीं है इस्तीफे देने का, तो लेकिन ये लोग दे रहे हैं, तो ये अपनी इमा पे दे रहे हैं, पार्टी के मांगने पे दे रहे हैं? बिकॉज अगर ये जूनियर लेवल पे अभी जो आपके दे रहे हैं लोग इस्तीफे, तो फिर उसके बाद ये आती है बात कि भाई जो सीनियर आपकी टियर है उनके इस्तीफों तक बात कब पहुंचेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। इसमें गुजारिश ये है कि जो पीडीएम की एक मीटिंग हुई थी चंद रोज़ पहले, उसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मीडिया से बात करते हुए ये कहा था कि अरकान सूबाई और कौमी असम्बली के इस्तीफ़े जो हैं वो फैसला किया गया है कि 31 दिसंबर तक अपनी अपनी क़यादत के पास जमा करा दिए जाएंगे। और इस बात की वहाँ मौका पर मौजूद मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा और जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी इसकी तौसीक की थी। अब ऐसा है कि जैसे मरियम साहिबा ने फरमाया है कि अभी तो उन्होंने बाज़ाब्ता नहीं ज़ाहिर है कोई पार्टी की को कहा, लेकिन के पीडीएम के उस इजलास में ये कहा गया था कि 31 दिसंबर तक तमाम अरकान अपने इस्तीफे जमा करा दें, तो अभी 31 दिसंबर दूर है, तो उसको देखते हुए फिर हमारी पार्टी के लोगों ने इस्तीफे अपनी क़यादत को भेजना शुरू कर दिए हैं और इंशाअल्लाह ताला 31 दिसंबर तक ये तमाम प्रोसेस जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। तो हाउएवर हाँ जी, बात यही ना कि अभी आप लोगों की जो सीनियर क़यादत है वो किस चीज का इंतजार कर रही है? वो कुछ सोच विचार कर रहे हैं, वो आखिर में इस्तीफे देंगे? क्योंकि जनरल परसेप्शन ये होता है ये पहले सीनियर जैसे क्या देंगे, बड़े 2-3 लोग इस्तीफे, बाकी लोग धड़ाधड़ इस्तीफे देना शुरू कर देंगे। देखिए, जब ये फैसला हो चुका है कि 31 दिसंबर तक तमाम अरकान सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली अपनी अपनी क़यादत को इस्तीफे देंगे, तो इसमें तमाम सीनियर क़यादत भी और जो सेकंड टियर कह लें या जो भी कह लें, वो तमाम लोग इंशाल्लाह 31 दिसंबर तक ये प्रोसेस जो है ये कंप्लीट हो जाएगा जी। अच्छा, तो सेनेट से भी आप लोग देंगे इस्तीफे? और दूसरी बात ये कि लगता है ऐसे कि सीनियर अभी हिचकिचा रहे हैं, वो कुछ सोच रहे हैं, ये ऐसा इंप्रेशन जा रहा है। बिकॉज लीडरशिप पहले अगर सीनियर इस्तीफे देंगे तो फिर उसके बाद बाकियों के लिए फैसला करना आसान हो जाएगा। अभी शायद इधर उधर देख रहे सब एक दूसरे को। नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये जो फैसला हुआ है ये जाहिर है आला तरीन क़यादत की सतह पर हुआ है, और जो भी पार्टी की मंडे को सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग है पीर को लाहौर में, तो इंशाल्लाह ताला उसके बाद इसमें मजीद क्लैरिटी आ जाएगी और आपके तमाम सवालात का जवाब इंशाल्लाह ताला सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो इसका तरीक़ाकार तय कर लेगी कि 31 दिसंबर तक इस्तीफों का, और वो जो उसमें थोड़ी बहुत भी अगर कुछ लोगों में कोई एम्बिग्विटी पाई जाती है तो इंशाल्लाह वो सीईसी की मीटिंग के बाद मंडे को क्लियर हो जाएगी जी। ठीक है। अच्छा, आपकी मंडे को सीईसी की मीटिंग है, अब आपने सिर्फ ये तय करना है कि तरीकेकार क्या होगा। ये तो आपका प्रिंसिपल इत्तेफाक है ना कि इस्तीफे तो आपने देने हैं। पीपल्स पार्टी की जो है ना सूरत है वो थोड़ी मुख्तलिफ है। आज बिलावल की मैंने बात आपको सुनवाई, उन्होंने भी ये तय करना है अपनी सीईसी में जाके कि उन्होंने सिंध हुकूमत की कुर्बानी देनी है, किस हद तक देनी है, स्टेक्स होंगे तो कितने स्टेक्स आए होंगे। पीपल्स पार्टी का फिलहाल इस पे भी कोई जो है वो नहीं है फैसला, ठोस फैसला सामने नहीं आया। मुझसे आप सवाल पूछ जी सर, आपसे जी आपसे। हाँ, मैं गुजारिश ये है कि जाहिर है पीपल्स पार्टी के बिलावल साहब ने आज भी जो बात की है, जहां तक मैंने सुना है उन्होंने ये फरमाया है कि उनके पास इस्तीफे जमा हो रहे हैं, और जाहिर है ये तो क़यादत फैसला होता है कि उन्होंने उस इस्तीफों की टाइमिंग क्या करनी है,
کب ان استعفوں کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے. لیکن جہاں تک استعفے کا معاملہ ہے وہ ان پرنسپل یہ طے ہو چکا ہے کہ 31 دسمبر تک تمام پارٹیز, اور ظاہر ہے جب پیپلز پارٹی یہ انہوں نے اس بات کی توثیق کی تھی پی ڈی ایم کے پریس کانفرنس میں مولانا صاحب کے ساتھ, تو ان کو معلوم ہے کہ جب اراکین صوبائی اسمبلی بھی مستعفی ہوں گے تو اس میں سندھ حکومت کے اراکین صوبائی اسمبلی بھی شامل ہوں گے. میری تو یہی انڈرسٹینڈنگ ہے. ٹھیک ہے, لیکن having said that دیکھیے ہر پارٹی میں ایک مشاورتی عمل بھی ہوتا ہے, اور ظاہر ہے ایک قیادت نے فیصلہ کیا ہے, اس فیصلے کو اب سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹیز اپنی جیسے مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی اس سبجیکٹ کو, اس ایشو کو اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سامنے رکھیں گے, اور انشاءاللہ تعالی اس میں مزید کلیئرٹی ابھی آ آپ جائے کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے آپ لوگ 31 تک استعفے دیں گے تو اپنی پارٹی قیادت کو دیں گے, مولانا صاحب کو دیں گے, کدھر یہ استعفے جمع ہوں گے؟ ابھی یہ طے ہونا ہے یا کر لیا طے؟ نہیں, یہ تو آلریڈی مولانا صاحب نے بھی طے کر دیا, اس دن انہوں نے فرمایا تھا, اور پارٹی نے بھی, کہ جو اراکین ہیں وہ اپنی قیادت کو جون سا ہے وہ استعفے دیں گے, اور آگے پھر قیادت کی ثوابدید ہے کہ ان استعفوں کو کب اور کس وقت وہ آگے ایکسیکیوٹ کرتے ہیں اور اسپیکر کو بھیجتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا مجھے تھوڑا سا کنڈی صاحب کو میں گفتگو میں اس لیے شامل کرنا چاہتی ہوں بیکاز آج جو بلاول صاحب نے بات کی, کنڈی صاحب انہوں نے کہا کہ ابھی ہم نے اپنی CEC میں یہ معاملہ لے کے جانا ہے, اور سندھ حکومت چھوڑنی ہے یا نہیں چھوڑنی یہ بھی تک فیصلہ نہیں ہوا. اکارڈنگ ٹو جو انہوں نے بات کی اس سے امپریشن مجھے یہی ملا. کیا یہ درست بات ہے؟ ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا ہے کہ سندھ حکومت چھوڑنی ہے یا نہیں چھوڑنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پی ڈی ایم کی اس دن جو اسلام آباد میں پریس کانفرنس ہوئی تھی, اور اس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ اپنی سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ استعفے جمع کرا دیں, اور اس میں تمام لیڈرشپ کھڑی تھی. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرین جب بھی ایسے الیکٹ ہوتے ہیں, ہمارا ایک اصول ہے کہ ہم جیسے الیکٹ ہوتے ہیں ہم اپنا استعفیٰ پہلے ہی اپنے پارٹی کے چیئرمین یا چیئر پرسن کو دے دیتے ہیں کہ جب بھی کنوینٹ ہو سمجھے ہمارا استعفیٰ پیش کر سکتے ہیں. اس کے باوجود بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف ان سے یہ خبریں چل رہی تھی کہ استعفے آ رہے ہیں. اب باقی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ اس پارٹی استعفے دے گی یا نہیں دے گی, چیئرمین نے پہلے بھی کلیئر کیا, آج بھی کلیئر کیا کہ ہم بہت جلد انشاءاللہ لاہور کے جلسے کے بعد CC کی میٹنگ بلا رہے ہیں. اس میں ہم یہ فیصلہ کریں گے یہ جو ہیں یہ استعفے کس وقت کس ٹائم کیا سوٹیبل ہے, وہ مشاورت تو چیئرمین کریں گے. ہمیشہ ہم ہمارے پارٹی کے چیئرمین جو بھی فیصلہ کرتے ہیں یا اس سے پہلے جو فیصلے ہوئے ہیں ہمیشہ CC کا جو ہے وہ کنسلٹ لیا گیا ہے, اور اس کے بعد CC نے اس کو انڈورس کیا. تو وہ ٹائمنگ جیسے بھی آپ نے کہا ٹائمنگ بالکل میٹر کرتی ہے, کس وقت کریں گے کیا کریں گے. CC کے فیصلے کے بعد چیئرمین صاحب جائیں گے PDM میں, اور اپنے جو ہے اس پی ڈی ایم کی جو لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ بیٹھیں گے اور جو ہے وہ کریں گے. اچھا, لیکن اس میں یہ ہے کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. PDM کے جو بھی فیصلے ہوں گے وہ متفقہ ہوں گے اور ایک ہی آواز میں ہوں گے, اور اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس میں کوئی بیک آؤٹ کرے. اچھا, مجھے زرتاج صاحبہ کو یہاں گفتگو میں شامل کرنا ہے. حکومتی جو لوگ ہوتے ہیں ان کی ہمیشہ آخر میں ہی باری آتی ہے, اتنے سارے سوالات اور کچھ جواب بھی دینے ہوتے ہیں حکومت نے. اچھا, آپ کی طرف آنے سے پہلے زرتاج صاحبہ میں احسن اقبال صاحب کی ایک بات سنوانا چاہتی ہوں. گزشتہ 2 دنوں PMLN بڑی فورسفلی یہ بات کہہ رہی ہے کہ ان کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہیں, حکومتی وزیر رابطے کر رہے ہیں, بڑی سینئر لیول پہ رابطے ہو رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی بات چیت کا راستہ نکالا جائے. احسن اقبال صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیے. ان کے کیبنٹ منسٹرز تھے اور انہوں نے رابطہ کیا ہے. حکومت کی طرف سے تو ایک کلین چٹ تھی, وہ ہر چیز پہ بات چیت کرنے کے لیے تیار تھے, لیکن اب ہم ان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ کون منسٹرز ہیں؟ وہ کہہ رہے بڑے سینئر منسٹر ہیں, 2 نام انہوں نے نہیں بتایا, غالباً ان کی وہ پرائیویسی کو رکھنا چاہتے ہو انٹیکٹ, لیکن یہ کون لوگ ہیں زرتاج صاحب آپ کی کیبنٹ میں سے؟ تھینک یو ماریا. اصل میں بات یہ کہ سیاست جو ہے اپوزیشن کی وہ اس نہج پہ پہنچ چکی ہے کچھ ان الیکٹڈ لوگوں کی وجہ سے. سیاست کے ایک 12ویں کھلاڑی ہیں جو DI خان سے بڑے برے طریقے سے جو ہیں وہ ہارے ہیں, علی امین گھنٹا پور سے. مجھے یہ تو خیر ان کا پتہ تھا کہ ان کی خواہشات اب دل میں ہوتے ہوتے انہوں نے اپنی ایک ڈنڈا بردار فورس تھی انصار المسلمین, اس کے ذریعے اپنے آپ کو سپہ سالار کہہ کے اور اپنے آپ کو خود ساختہ وزیر اعظم کہہ کے انہوں نے اپنے آپ کو ایک گارڈ آف آنر پیش کروایا تھا. لیکن اب مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ وہ ماشاءاللہ سے کہیں کے سپیکر بھی بن گئے ہیں, اور سپیکر بنتے بنتے انہوں نے تمام جو الیکٹڈ لوگ ہیں جو پیپلز پارٹی کی بھی ہیں اور PMLN کی بھی ہیں ان سے استعفے مانگنے شروع کر دیے ہیں, اور جبکہ خود پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہے.
दूसरी तरफ सियासत की एक 13वीं 14वीं खिलाड़ी हैं, बड़ी सेल्फ सेंटर्ड हैं और प्रॉपरली जो है वो PMLN को स्पेशली अपने वालिद साहब के पास जो है वो यरगमाल बना चुकी हैं और उनका बयानिया खुद वो कहती हैं कि मेरे बयानिए को कोई बोझ नहीं उठा सकता। और कल उन्होंने रात को एक ट्वीट भी की कि जी हुकूमत घबरा गई है, जिधर से हम खाना खाएंगे ये उसके ऊपर भी जो है वो पर्चे करेंगे। हालांकि कल लाहौर की जो हुकूमत है उन्होंने जो कलामिटी एक्ट है और जो इन्फेक्शियस डिजीजेस का एक्ट है उसके तहत जो है कोई SOPs ना फॉलो करने के ऊपर 26 रेस्टोरेंट को और इसी तरह की दुकानों को जो है उन्होंने सील किया। उसमें जहां से मरियम बाजी ने खाना खाया उसमें वो भी आ गया। अब उनको सिर्फ वही याद है, लेकिन बाकी 25 रेस्टोरेंट और बाकी दुकानें, पब्लिक प्लेसेस जो SOPs तोड़ने की थी वो उनको याद नहीं है। ठीक है। असल में बाजी को ये भी याद नहीं है कि इन्होंने क्या वहां से खाना खाया था जो बाकी बंद हुई है, जो SOPs ना करने पे, फॉलो ना करने पे बंद हुई है। तो मरियम बाजी को तो यहाँ तक भी याद नहीं है कि इन्होंने कहाँ से खाना खाया और किस किस का खाया है। जाहिर बात है लेकिन ये जो आप तमाम मुझे बातें बता रही हैं ज़रताज, आपकी हुकूमत में से लोग बीच के रिश्ते की बात करें, आज फवाद चौधरी साहब की राय है, आज शिबली साहब ने ये बात की है, उसके बाद वो कहते हैं जी आपकी कैबिनेट में से लोग उनसे राब्ते करें। क्वेश्चन तो मेरा ये है कि बीच के रास्ते की जो बात है ये है। मारिया मैं इस पे भी आ रही हूँ। तो अब वो खुद भी पार्लियामेंटेरियन नहीं है, पार्लियामेंट का पार्ट नहीं है, कभी उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा और उन्होंने भरे जलसों में, रैली में अपने कारकुनों से कहा कि अगर PMLN का कोई बंदा या बंदी इस्तीफा ना दे तो वो जो है उसके घरों का जलाओ घिराव करो, उनको मारो। बहरहाल ये उनकी अपनी पार्टी की सोच है, लेकिन इस्तीफे जेब में रखने से या अपने पार्टी के लीडरान को देने से, खुद साख्ता अपने इस्तीफे रखने से कोई फायदा नहीं होता। उसमें वजन तब आएगा जब शहबाज शरीफ साहब खुद इनके सीनियर लीडरान इस्तीफा देंगे और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उसमें वजन डालेंगे और अपनी सिंध की हुकूमत से और अपनी निशस्त से और उनके वालिद साहब जो हैं और मौलवी असदुल्ला साहब सारे के सारे जो हैं इस्तीफा देंगे, तभी कोई वजन की बात आएगी। वरना तो इस्तीफों की कहानी सिर्फ जो है मीडिया की अटेंशन के लिए, अपनी अहमियत बढ़ाने के लिए, मीडिया के अट्रैक्शन और गैलरी के लिए, बाकी सीरियसनेस इसमें कोई नहीं है। जहां तक आपने ये बात की कि कुछ लोग बीच की सियासत चाहते हैं जो कि मिडल वे या कोई नेशनल डायलॉग, मुझे कुछ दिन पहले की स्टेटमेंट याद है, शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि नेशनल डायलॉग होना चाहिए। पिछले 3-4 दिन पहले की उनकी स्टेटमेंट है। वैसे तो वो पर्दे से गुम है और मुझे नहीं पता कि मरियम बाजी ने किस तरह उनकी आपस में क्या, मुझे नहीं पता कि किस तरह उनकी पार्टी आपस में चल रही है या खानदान में कोई रिफ्ट है, ये लोग खुद बेहतर बता सकते हैं। लेकिन उन्होंने नेशनल डायलॉग की बात की और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी फरमाया कि कुछ देर के लिए सियासत को भूल के अगर वो एक स्टेटमेंट्स की तरह और अपना स्टेचर बढ़ा के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने पहल की है और उन्होंने कहा है कि आप कुछ देर के लिए सियासत छोड़ दें और जो पेंडेमिक आया हुआ है जिसकी वजह से सेकंड वेव डबल डिजिट्स के अंदर अमवात हो रही है, तो खुदा का वास्ता जहां पे राना सनाउल्लाह कहता है कि हर कीमत के ऊपर जलसा होगा तो कीमत आवाम की जान है। जब कमरुज़्ज़मान कायरा कहते हैं कि अगर आपको फोर्स मना करे तो आपको हथियार उठाने की इजाजत है, जब आप मरियम बाजी कहती हैं कि जो मर्जी कर लो, जलाओ घिराव होगा, तो देखिए इस सियासत के लिए बहुत टाइम पड़ा है। लेकिन तो इसमें जैसे फॉर एग्जांपल आज फवाद साहब ने बोला, मैं सुनवाना चाहती हूँ एक्चुअली वो कह क्या रहे हैं बात। वो कह रहे हैं अपोजिशन के साथ बात होनी चाहिए, हुकूमत को एक कदम पीछे जाना चाहिए और अपोजिशन को निकलने के लिए रास्ता देना चाहिए। क्या कहे फवाद साहब, जरा सुनिए। हुकूमतों को मैनेज करनी होती हैं चीजें, अपोजिशन को आप दीवार से भी नहीं लगा सकते। जो कोई न्यूट्रल लोग हैं, न्यूट्रल इदारे हैं, उनको सामने आकर के कुछ जो है वो मामलात में संभाला देना चाहिए। हुकूमत को भी एक कदम पीछे लेना चाहिए, मुज़ाकरात का ऑप्शन जो है वो देना चाहिए, अपोजिशन को रास्ता देना चाहिए बाहर निकलने का। बात इस जलसे से आगे की है। चले जलसा होता है नहीं होता, गिरफ्तारियां होंगी, लोग अंदर जाएंगे, फिर बाहर निकल आएंगे, छूट जाएंगे, मुकदमे होंगे, पर्चे होंगे, लोग बाहर आ जाते हैं। पॉलिटिकली इस बंद गली से निकलना कैसे है? क्या हुकूमत को आगे आना पड़ेगा, थोड़ा सा कोई एक ऑलिव ब्रांच देनी पड़ेगी, या आपकी हुकूमत के अंदर से अब लोग ये बात कर रहे हैं? देखिए मारिया, मैं आपको एक बात बताऊं, नेशनल डायलॉग जो है ना, या फिर एक दूसरे को रास्ता देना, कंसेंसस डेवलप करना एक दिन की कोई एक्सरसाइज नहीं है। ये बड़ी लॉन्ग टर्म है और इसके अंदर तमाम इदारों को, तमाम लीडरान को आगे आना पड़ेगा। थोड़ी सी एग्जांपल मैं उसको देती हूँ कि कुछ चीजें कुछ बेहतर पहले हुई थी जब हमारी हुकूमत नहीं थी और हम लोग 4 उसके लिए हलकों के लिए धरना दे रहे थे।
جب اے پی ایس کا بدترین واقعہ ہوا تھا تو تمام جو وہ تھے لیڈران تھے اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ٹیررزم کے خلاف ایک پیج پہ آ گئی تھی. کشمیر کے ایشو پہ تمام ملک تمام پولیٹیکل پارٹیاں اکٹھی کھڑی ہو جاتی ہیں. تو نیشنل ڈائیلاگ سٹارٹ کرنے کے لیے تمام سینئر رہنماؤں کو حکومت بے شک پہل کرے, اسپیکر صاحب پہل کرے, پرائم منسٹر عمران خان چاہے کریں, یا سینئر جتنے بھی ہمارے لیڈران ہیں, شفقت محمود صاحب ہیں, ایون فواد چودھری ہیں, شاہ محمود قریشی ہیں, پرویز خٹک ہیں, یہ آئیں آ کے بیٹے اسپیکر کے ساتھ اسٹینڈنگ کمیٹی میں ان سب کو آپس میں بٹھائیں, تمام پولیٹیکل لیڈران کو, چاہے ان کو پیپلز پارٹی ہو, چاہے پی ایم ایل این ہو, یا ایون کے مولانا صاحب ہو, نیشنل کنسنسس میں کرپشن کے علاوہ این آر او کے کنسنسس ہونا چاہیے. مجھے بریک پہ جانا ہے, مجھے بریک پہ جانا. نیشنل ڈائیلاگ کی جو بات کرتے ہیں, میں آپ کے پاس آؤں گی اس کے بعد کرمانی صاحب یہ سوال لے کے. نیشنل ڈائیلاگ کی جب بات کرتے ہیں اس پہ کسی کو کوئی کلیئرٹی نہیں ہے, یا شاید کچھ لوگوں کو بہت زیادہ کلیئرٹی ہے اور وہ جو کلیئرٹی ہے سب کو سوٹ نہیں کرتی. بریک کے بعد اس پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور یہ جو کچھ گزشتہ 2 روز سے بات ہو رہی ہے, ہمارے رابطے ہو رہے ہیں, ہم سے کوئی رابطے کر رہا ہے. مریم نواز صاحبہ نے بھی یہ کی, انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ لوگ رابطے میں ہیں لیکن اب ہم انٹرسٹڈ نہیں ہیں بات کرنے میں. پہلے ہم کہتے تھے بات کرنی ہے, اب وہ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم انٹرسٹڈ نہیں ہیں بالکل بھی. ان کے سٹنگ منسٹرز رابطے کر رہے ہیں. ایک انسان 3 سال خدائی لہجے میں بار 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 یہ کہتا رہا کہ میں این آر او نہیں دوں گا. اب وہی انسان پچھلے 3 دن سے اور اس کے سارے حکومتی اہلکار ہمارے مختلف سینئر قیادت سے رابطے کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ آ کے بیٹھ کے بات کریں, آپ استعفے نہ دیں, لانگ مارچ نہ کریں. آج وہ پی ڈی ایم سے این آر او مانگ رہا ہے. نہ تمہاری اس ریکویسٹ کو ہم کچھ جانتے, نہ تمہیں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے عوام یا پی ڈی ایم این آر او دے گا. چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا کٹپتلی حکومت ہو, بات کرنے کے وقت بہت پہلے چلا گیا تھا. جی کرمانی صاحب, اب یہ بالکل بات نہیں ہوگی. پھر یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کی بات آپ ہی کی صفوں میں سے اٹھتی ہے, پھر وہ بات کس سے ہوگی؟ اور اگر بات خان صاحب سے نہیں ہونی, ڈائریکٹلی ان لوگوں سے بات ہونی ہے جو ان کو لے کے آئے بقول آپ کے, تو پھر سوری اس میں کرمانی صاحب پھر کیا آگے وے فارورڈ کیا ہے؟ کوئی رستہ تو نہیں ہے بیچ میں؟ آپ بات نہیں کرنا چاہتے, ادھر سے بھی کوئی لچک اگر اس طرح سے دکھائی جا رہی اس پہ بھی آپ بات نہیں کرنا چاہتے؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ بلکہ یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب وہ واحد پہلی شخصیت تھے اپوزیشن کی جانب سے جنہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کر پاکستان کی معیشت کی بہتری کے لیے اپنا دستے تعاون بڑھایا تھا, جس کو وزیراعظم صاحب نے بڑی حقارت سے جھٹک دیا تھا. کرمانی صاحب کی جماعت میں بھی مریم صاحبہ نے بھی کہا تھا نہیں ہو سکتی کوئی چارٹر آف اکانومی. آپ کو یاد ہے نا, آپ کی جماعت میں بھی کوئی میں آ رہا ہوں جی اس طرف, میں آ رہا ہوں جی, مجھے ذرا 1 منٹ دیجئے گا. خیر, اس وقت وزیراعظم صاحب کہتے تھے کہ میں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنا بھی گوارا نہیں کرتا, اور ایک رٹ انہوں نے لگائی ہوئی تھی کہ جی این آر او این آر او این آر او. میری بہن نے بھی یہاں بات کی این آر او کی, تو میرا تو صرف ایک ہی سوال ان کے ہر بندے سے ہوتا ہے کہ این آر او آپ سے کس نے مانگا ہے, اور کیا آپ کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیں این آر او دینے کے لیے؟ جو یقیناً آپ نہیں ہیں تو کم از کم یہی بتا دیں. میرا ہی نام لے لیں, جھوٹا کہہ دیں کہ کرمانی نے این آر او مانگا ہے. بھئی بتائیں تو صحیح کس نے مانگا ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, اب آپ کا جو دوسرا مسئلہ ہے کہ جی یہ جو اپنا یہ استعفوں والی بات آپ نے جو کی ہے, اور دیکھیں اس وقت حکومت جو ہے وہ غیر معمولی دباؤ محسوس کر رہی ہے. اچھا. اور پچھلے 2.5 سال میں انہوں نے سوائے سیاسی انتقام کے نیب کو ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے استعمال کرنے کے اور وچ ہنٹ کے اور کچھ نہیں کیا. آج تک ایک بھی کرپشن کا الزام نواز شریف پر نہیں لگا. آپ جج صاحب کا فیصلہ پڑھیے. اور اس کے بعد پھر ارشد ملک صاحب جو اللہ کو پیارے ہو گئے, اللہ انہیں مغفرت فرمائے, اس کے بعد تو ان کے کرپشن کے بیانیے سے ہوا نکل چکی ہے. ان کے کرپشن کا جو بیانیے کا غبارہ تھا وہ بری طرح پھٹ گیا. سب آگے کیا ہوگا کرمانی صاحب؟ اپوزیشن, یہی سوال میں عرض کر رہا ہوں جی میں عرض کر رہا ہوں. اب چونکہ اپوزیشن جو ہے وہ عوام جو تنگ آئے ہوئے ہیں مہنگائی سے, غربت سے, بے روزگاری سے, اب اپوزیشن ان کی آواز بن کر جب باہر نکلی ہے تو حکومت کی اب جون سی ہیں ٹانگیں کانپ رہی ہیں, لڑکھڑا رہی ہیں, اور یہ صرف ٹائم بائی کرنے کے لیے یہ ایک طرح کا یہ پھینکا ہے انہوں نے, ایک ٹریپ میں کہوں گا کہ ڈائیلاگ کرو. بھئی ڈائیلاگ کا جو ٹائم گزر گیا, معیشت کو آپ نے تباہ کر دیا. اب آگے وے فارورڈ جو ہے نیشنل ڈائیلاگ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ہمارے پارٹی شاہد خاقان عباسی صاحب نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بات کہی ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز, جب تمام سٹیک ہولڈرز کی بات ہوتی ہے تو اس میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ بھی آتی ہے,
چونکہ اسٹیبلشمنٹ کا بہرحال پاکستان کی سیاست میں ہر دور میں ایک رول رہا ہے. ایک وہ سٹیک ہولڈر ہے، جوڈیشری ہے، میڈیا ہے، پارلیمنٹ ہے. ان لوگوں کو بیٹھ کر یہ طے کرنا ہوگا کہ پاکستان میں کون سا نظام چلانا ہے، اور اگر چلانا ہے تو پھر اس کو بغیر کسی رکاوٹ کے چلنے دینا چاہیے. یہ بڑی ویگ بات ہے، یہ بہت ویگ بات ہے. اس پہ نہ کوئی ٹائم لائن ہے، نہ کوئی ایکشن پلان ہے اس کا. نہ اگر آج عمران خان صاحب آج پرسوں چلے جاتے ہیں اس کے بعد یہ راتوں رات ایسا ہونے والا نہیں ہے. سو یہ آپ کی پولیٹیکل ریٹرک ضرور ہے، خواہش ضرور ہے. یہ راستہ ماریا بی بی یہیں سے نکلے گا، اسی بند گلی میں سے ہی راستہ نکلے گا. میری بات یاد رکھ لیں. اور جب تک اس ملک میں یہ طے نہیں ہوگا کہ ہر ادارہ جو ہے وہ اپنے اپنے ڈومین میں اپنی اپنی حدود میں رہ کے اپنا اپنا آئینی کردار ادا کرے، تب تک پاکستان کے مسائل جو ہیں بڑھتے چلے جائیں گے. یہ مجھے کنڈی صاحب سے بھی سوال پوچھنے دیجئے. کنڈی صاحب، کیا بالکل بات چیت کے رستے بند ہو گئے ہیں؟ بری سے بری سچویشن، کنفرنٹیشنل سے کنفرنٹیشن بات بھی ہو، لیکن ایون جنگوں میں ممالک کے درمیان جو ہے پیچھے بیک ڈور ڈپلومیسی ہوتی رہتی ہے. سو کیا بالکل بات چیت کے رستے ختم ہو گئے؟ اگر حکومت آپ کو پیشکش کر رہی ہے کہ ہم سے بات کریں، خان صاحب کہتے ہیں ڈائیلاگ کریں، آپ لوگوں کی نظر میں وہ ایک ٹریپ ہے، یہ ٹائم بائی کرنے کا وقت ہے، تو پھر یہ کیسے گڈ ول جو ہے ہو سکتی ہے ریسٹور؟ دیکھیں ماریا، پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت میں سنجیدگی نہیں ہے. اب جب بھی آپ یہ بات کریں تو حکومت کے جو ترجمان ہے، حکومت کے جو وزراء ہیں، وزیر اعظم تک، وہ کہتے ہیں جی ہم سے نہ رو مانگے. کس نے آپ سے نہ رو مانگے؟ آپ بتائیں جی فیصل کنڈی نے آپ سے نہ رو مانگے، کس نے مانگے؟ نام بتا دیں. سر وہ نیب ترمیم کو کہتے ہیں کہ آپ چاہ رہے تھے وے آؤٹ نا، وہ اس کو این آر او کہتے ہیں کہ بھئی آپ چاہ رہے تھے کیسز ختم ہو جائیں گے. پھر میں آپ کے پروگرام سے کہہ رہا ہوں کہ آپ بالکل احتساب کر اس ملک میں ایسے انتصاب کریں کہ ڈی چوک کے لوگ ٹانگیں، لیکن آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ کریں. ابھی میری وزیر صاحبہ بیٹھی ہیں، میرا ان کے لیے بڑا احترام ہے، یہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ لے اور یہ مجھے بتا دیں کہ پی ٹی آئی والے سارے فرشتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میری پارٹی کے سب لوگ فرشتے ہیں. ہر پارٹی میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں. کیا ان کی پارٹی میں سارے فرشتے ہیں؟ ابھی پچھلے دنوں ان کے اپنے ایک وزیر جا کے سپریم کورٹ کے جج کے گھر گئے اور ان سے نعرہ مانگنے گئے کہ وہ میری پیشی ہے اور آپ نے مہربانی کرنی ہے. ان کے جو انفارمیشن منسٹر ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ ہم نے نہیں بھیجا، وہ خود گئے اور خود وہ جج نے ان کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کر لیا کورٹ میں. کورٹ میں جرمانے کا مطلب ہے وہ کنوکٹ ہو گئے. کنوکٹ کا مطلب ہے کہ وہ نااہل ہو گئے. نااہل کا مطلب ہے کہ اب اس کو ڈیسیٹ ہو جانا چاہیے تھا، لیکن پی ٹی آئی ان کو رکھا. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ اب یہ اپوزیشن کا مطلب نہیں تھا. اگر یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے پیپلز پارٹی کا ہوتا تو ابھی یہ لوگ انہوں نے کیا کچھ کر لیا ہوتا. لیکن دیکھیں مذاکرات پیپلز پارٹی اپنی پوزیشن میں نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کہے یا کوئی اور پارٹی کہے کہ ہم علیحدہ سے ڈائلاگ کرتے ہیں. اب اگر یہ ڈائلاگز ہوں تو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے تمام پارٹیوں کو اعتماد میں لے کر بات ہوگی. لیکن اب تک جو صورت ہے اس میں جو ہے حکومت کو نہیں پتا کہ ایک وزیر اعظم کہتے ہیں ہم ڈائلاگ کرتے ہیں، منسٹر کہتے ہیں کہ ڈائلاگ نہیں کر رہے. سر لیکن فائنل پالیسی تو پرائم منسٹر صاحب کی ہوگی نا. لیکن بات جس طرح نون لیگ سے سینئر وزراء نے رابطے کیے بقول ان کے، آپ لوگوں کی جماعت سے بھی کسی سینئر لیول پہ رابطے ہوئے ہیں؟ نہیں، ہمارے ساتھ کوئی سچ جہاں تک میرے پاس انفارمیشن ہے کوئی ہمارے ساتھ کسی وزیر کا ان کی رابطہ نہیں ہوا، نہ کسی کے ساتھ. اگر ہوتا تو ہمیں پتا ہوتا. میٹنگ سے اٹھ کے آ رہا ہوں، ہماری میٹنگ تھی، ہم آ رہے ہیں. ایسا کوئی ہمارے ساتھ رابطہ. ٹھیک ہے. اچھا یہ چیزیں دیکھیں اب یہ پی ڈی ایم کو فیصلہ کرنا ہے کہ کیا کرنا ہے. اب یہ سر یہ بڑی کنوینئنٹلی ہے کہ کچھ فیصلے آپ لوگ پی ڈی ایم پہ ڈال لیتے ہیں اور کچھ فیصلے آپ کہتے ہیں ہم اپنی سی ایس سیز پہ جائیں گے، پھر وہاں پہ وہ تو آپ لوگ نا تھوڑے فیصلے ڈیفلیکٹ بھی کر رہے ہیں کچھ ایشوز کے اوپر. لیکن بہرحال ٹھیک ہے، آپ سے بھی رابطے نہیں ہوئے. زرتاج صاحبہ، واٹس دا پلان؟ کیا مطلب یہی ہوگا کہ اس وقت لاہور میں لوگ جو ہوں گے ان کے گھروں پہ چھاپے ڈالیں گے؟ کچھ سیاسی ورکرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گھروں پہ چھاپے ڈالے جا رہے ہیں، جلسہ نہیں کرنے دیں گے بائی ہک بائی کروک. اور لیکن جلسہ اگر آپ روک بھی لیں گے پھر کیا اس کے بعد کوئی اور گیدرنگ ہوگی جو کہ نہیں ہونی چاہیے. میری پرنسپل پوزیشن یہ پہلے میں سٹیٹ کر دوں کہ نہیں ہونی چاہیے کووڈ میں کوئی اس وقت گیدرنگ. لیکن بہرحال ایک مومنٹم بنا رہی ہے اپوزیشن جس کا آپ نے سیاسی طور پہ ہی مقابلہ کرنا ہے. آپ سٹیٹ مشینری جتنی بھی استعمال کر لیں گے ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے یہ معاملے سیاسی سولوشن سے ہی حل ہوں گے. دیکھیں ماریا، میری حکومت اور پرائم منسٹر عمران خان تو اس لیے سیاسی جلسوں پہ اب بسائڈ دیٹ کہ پینڈیمک میں بالکل نہیں ہونا چاہیے، اور یہی پرائم منسٹر عمران خان اپیل کر رہے ہیں جس کو یہ لوگ پتہ نہیں کیا سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن سٹیٹ کی خاطر اور سٹیٹسمنٹس کی پوزیشن ہی یہی ہونی چاہیے کہ جب ملک کرائسس کے اندر اور پینڈیمک اس سیکنڈ میں بہت زیادہ خطرناک ہے تو پرائم منسٹر عمران خان اور ہم تو خود چونکہ 23 سال سڑکوں پہ اپنی پالیٹکس کرتے رہے، اور ہم نے یہاں پہ 4 حلقوں کی خاطر جب ہم اسلام آباد آئے
تو اسٹیٹ ٹیررزم کی ہمارے اوپر انتہا کرتی گئی، لاٹھی چارج ہمارے اوپر کیا، خواتین کو مارا پیٹا گیا، ہمارے اوپر ٹیئر گیسنگ کی گئی، ہمارے اوپر ٹیررزم کے مقدمے کی گئے، لاہور کے اندر اور اسپیشلی فیصل آباد کے اندر ہمارے کارکنان کو شہید کیا گیا، تو لہٰذا ہم تو اس طرح کی چیزوں پہ بلیو کرتے ہی نہیں ہیں. ہم نے ابھی تک ان کی کسی اس کو نہیں پکڑا. جو البتہ میں نے آپ کو دو چیزیں بتائی، انفیکشس ڈیزیزز کا اور کلامٹی ایک، جو دونوں اس وقت پروونسز اور تمام پروونسز میں کام کریں، اس کے مطابق جو SOPs کو فالو نہیں کرے گا اس کے ضرور خلاف کارروائی ہوگی. لیکن دو باتیں، چونکہ میرے دونوں بھائیوں نے NRO کی بات کی کہ جی ہم نے تو نہیں مانگا، کس کیپیسٹی میں یہ NRO کی بات کرے، یہ ہماری پوزیشن کیا ہے. بیسکلی تو NRO کی پوزیشن کرمانی صاحب بہتر آپ کو بتا سکتے ہیں، کچھ فیصل بھائی بھی بتا سکتے ہیں، کیونکہ NRO کا خاصا PhD اور NRO لینے کی پوزیشن اور اس کی ایکسپلینیشن، وضاحت، ڈیفینیشن یہ بیٹر کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کو عادت ہے. کبھی NRO خود ساختہ جلا وطنی اختیار کر کے نوٹوں کے بیگ لے کے بھاگ جاتے ہیں، کبھی جس جنرل کے خلاف بولتے تھے مشرف صاحب کے خلاف، اسی کے ساتھ 10 سال کا NRO لے کر چلے جاتے تھے، اور پھر نواز شریف صاحب کہتے تھے کہ مجھے تو پتہ نہیں تھے، اور سعد حریری صاحب یوں کر کے لہراتے تھے کہ نواز شریف صاحب کے سائن موجود ہیں. کبھی فیٹف کے بل میں ملک کو یرغمال بنا کے پارلیمنٹ کو بلیک میل کرنا کہ پاکستان بلیک لسٹ ہو جائے، گرے لسٹ سے باہر نہ جائے، یہ کہنا کہ نیب کی شکوں کو جو ہے آپ چینج کر دیں، ٹوٹ لیس کر دیں. وہاں سے بھی بات نہ بنی تو اپنے ایلچی بھجوانا، بند دروازوں کے پیچھے پیغامات بھجوانا، پاؤں پکڑنا، وہاں سے ٹکا سا جواب آنا DGISPR کا کہ بھائی بی بی پلیز اپنے جو معاملات ہیں وہ جو جوڈیشری کے ہیں وہ کورٹ کے اندر حاصل کریں، پارلیمنٹ میں کریں. تو آگے پارلیمنٹ جسٹ ٹو ریمبر ماریا، ایک سیکنڈ، اور پھر بے شرمی کے ساتھ PDM کے جلسوں کے اندر کھڑے ہو کے مائک پہ یہ کہنا کہ الیکٹڈ گورنمنٹ کو گرا کے مجھ سے آ کے بات کرو. کیا یہ الفاظ مریم باجی کے نہیں ہیں؟ چلیں NRO کی شکلیں، NRO چلیں جی، بات آخر میں آ کے NRO جاتی ہے. بہرحال جو یہ ڈائیلاگ یا بات چیت کی خواہش اب حکومتی کیمپ سے بھی نظر آ رہی ہے، وہ کہہ رہے جی کوئی نہ کوئی رستہ نکالنا ہوگا. پروگرام میں آپ ایک بریک لیں گے، واپس آئیں گے تو پھر کنکلوڈنگ نوٹ دیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام کے آخر میں ہم بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری نے جو آج بات کی ہے پریس کانفرنس میں باہر نکل کے، اس سے لگتا ہے کہ تھوڑی جارحانہ موڈ میں پیپلز پارٹی آ چکی ہے. اس سے پہلے سلیکٹر کا اسٹیبلشمنٹ کا نام تو وہ ضرور لیتے ہیں، لیکن آج انہوں نے کچھ آگے بڑھ کر بات کی. انہوں نے کہا کہ میں مان رکھ رہا ہوں ورنہ نام میں بھی لے سکتا ہوں ان لوگوں کے جو عمران خان کے سہولت کار ہے. کیا سوال جواب ہوئے بلاول سے، انہوں نے کیا کہا ذرا سنیے. تو میں اسی کیس کو اپنا CC کے پاس لے کے جا رہا ہوں کہ ہم اپنا سندھ حکومت کا قربانی دیں، ہم اپنا نیشنل اسمبلی سیٹیں کی قربانی دیں، اگر اس کا یہ مطلب ہو کہ ہم اس حکومت کو اور ان کو سہولت کاروں کو گھر بھیج سکتے ہیں. آپ ان کو سلیکٹرز بھی کہہ سکتے ہیں، آپ ان کو اسٹیبلشمنٹ بھی کہہ سکتے ہیں. ابھی تک میں نے ان کا نام اس لیے نہیں لیا کہ ہم بھی ان کا مان رکھ رہے ہیں. اس دوران آپ اگر مریم نواز صاحبہ کے فیس ایکسپریشنز دیکھتے تو وہ کافی خوش نظر آ رہی تھی، کیونکہ ان کو لگ رہا تھا بلاول جو بات کر رہے ہیں وہ ان کے بیانی کے قریب اس وقت ہے. لیکن بہرحال یہ سیاست ہے، اس میں پریشر بلڈنگ کے لیے سٹیٹمنٹس دی جاتی ہیں، وقت آنے پہ سٹیٹمنٹس واپس ہٹا بھی جاتا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.